چاہیے کچھ لوگ ہمیشہ شک شک میں ہی رہتے ہیں ہمارے معاشرے میں بھی لوگ ہمیشہ شک ہی کر دوسروں کے بارے میں شاک میں ہی وہ بتلا رہتے ہیں یہ شک بھی ایک بیماری ہے جس کو لگ جائے نا وہ ختم بہت مشکل ہوتی ہے پھر تو حسن زند رکھنا چاہیے اپنے بھائیوں کے بارے میں مسلمان بھائیوں کے بارے میں حسن زن اچھا گمان ہو یہ برا گمان جو ہے نا اس سے بچنا ہے ہمیشہ شک کرتے رہنا دوسروں پہ تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے حسن من حسن العبادہ نبی علیہ صاحب اسلام نے فرمایا اچھا گمان اچھی عبادت ہے اور ان نبادی اسمن فرمایا بد گمانیاں اس سے بچ جاؤ کیونکہ یہ گناہ ہے اور یہ انسان کو جہنم کے اندر لے جائے گا اس کی غلطی کا چرچا پورے معاشرے میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل جائے گا غلطی کا چرچا اتنی جلدی پھیل جاتا ہے لیکن اگر کوئی کسی نے نیکی کی ہو یا پھر پتہ چل جائے یار اس نے غلطی نہیں کی تھی یہ تو ٹھیک تھا تو اس کی سچائی وہ نہیں پھیلے گی برائی پھیل جاتی ہے سچائی نہیں پھیلتی حقیق اللہ کے پاس کیا لے کر جائے کام آنے والی چیز کون سی ہے یہ انسان کی کوشش ہونی چاہیے کام کون سی چیز آنے والی ہے یہ جو ہم سارا دن ایک دوسرے کو برا بلا کہتے رہتے ہیں ہم گالیاں کلچر ہمارے ہمارے کلچر میں گالیاں آ گئی ہیں سارا دن ہم بیٹھے فضول بحثیں کرتے رہتے ہیں فضول باتیں کرتے رہتے ہیں کیا اللہ کی حضور یہ باتیں ہماری کام آئیں گی تو ہم سب کا جواب ہے کہ نہیں آئیں گے تو جو چیز کام آنے والی ہے انسان کو سارا دن محنت اس پہ کرنے چاہیے اس کی مثال آپ یوں سمجھ لیں ہیں باغ کا مالک چند مزدوروں کو باغ میں چھوڑ دے اور کہے فلاں فلاں پھل توڑ کے لانا ہے فلاں فلاں پھل توڑنا ہے فلاں فلاں نہیں توڑنا جاؤ محنت کرو ہیں جو تو مالک کی مرضی کے مطابق جو اس نے کہا تھا وہ پھل لے آیا اور کچھ ہیں جس سے منع کیا تھا وہ لے آیا ہیں کوئی ٹائم پاس کرتے رہے ایسے ہی وہاں باغ میں جا کے کھیلتے رہے ہیں پتے کٹھے کر لایا مٹی کٹھی کر لایا فضول چیزیں کٹھی کر با مقصد بے مقصد چیزیں کٹھی کر لایا اب مالک کس سے خوش ہوگا جو مالک کے کہنے پر پھل لایا ہے اسے سلا ملے گا اب جو مٹی لایا ہے جو پتے لایا ہے جو خراب پھل لایا ہے اسے سلا نہیں ملے گا سلا اس کو ملے گا جو اچھے پھل لایا مالک کی رضا کے مطابق لایا ہے جس جس نے جس جس کو گناہ پہ لگایا سارے اکٹھے ہو جائیں گے جس جس نے جس جس کو نیکی پر لگایا وہ بھی سارے اکٹھے ہو جائیں گے اللہ سب کو اکٹھا کرے گا جمی آ